अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं किम जावेद ऑफिशियल। मैं की मोहम्मद जावेद रिल्ला वाले मुजफ्फरगढ़ से आज फिर एक नई वीडियो के साथ एक नए नुस्खे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। और वो नुस्खा मैदा, क्योंकि इंसान के जिस्म में सबसे अहम किरदार मैदे का होता है। क्योंकि आप जो भी अच्छी या कोई बुरी ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले वो मैदे में जाती है और वहाँ से ही उसका बाकी निज़ाम और बाकी निज़ाम उसका शुरू होता है। और क्योंकि जब इंसान अपनी गलती, गफलत और मसाइल की वजह से जो हमारे इंतहाई अहम अज़ा, जिन्हें अज़ाए रईसा कहा जाता है, तो इनकी जब ज़रूरियात के मुताबिक इनका ख्याल नहीं रखता तो परेशानियां और बीमारियां जन्म लेती हैं। और इनमें से मैदा, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अहम जिस्म का हिस्सा है, औज़ू है। इंसानी जिस्म में तवानाई, हरकत, नशोनुमा और इसकी बुनियादें इसी में होती हैं। क्योंकि इंसान जो कुछ भी खाता है उसे चबाता है, हजम करना और फिर इससे जिस्मानी और जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा जो हैं उन तक उनकी खुराक पहुँचाना, ये सब मैदे का काम है। लेकिन जब आप मैदे में जब कोई ऐसी चीज़ जैसे ज़्यादातर कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल, चाय का कसरत से इस्तेमाल, ये चीज़ें जब इस्तेमाल करते हैं तो मैदा मुतवरम हो जाता है और सोजिश हो जाती है और सोजन की हालत में तब्दील हो जाता है। इससे मैदे का दर्द, कैं या सीने में जलन समेत काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना होता है। मैदे की इन बीमारियों की वजह से इंसान का पूरा जिस्म मुतासर होता है और मज़ीद कई बीमारियों के असबाब पैदा होने के, जिसमें सर का दर्द, आधे सर का दर्द, नज़र की कमज़ोरी और इसमें जिगर की खराबी, हड्डियों का दर्द, गुर्दों में खराबी, वज़न में कमी और मर्दों में ज़्यादा तर इहतलाम, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने इसका जिक्र किया है, इहतलाम, जरियान और औरतों में लिकोरिया या माहवारी की खराबियाँ, नींद की खराबी, जहनी इंतशार, तनाव और वो सब मसाइल हैं जिनसे मैदे का लाजमी ताल्लुक़ होता है। मैदे की बीमारियों के असबाब, मैदे की बीमारियों में अक्सर ज़्यादातर अल्सर, यह ख़ानदानी बीमारी के तौर पर भी देखा गया है। इसलिए इसको अल्सर होने के इम्कानात दूसरों से ज़्यादा रहे। 50% मरीज़ों को अल्सर के, जो मैदे का अल्सर है उसके ऊपर यानी मुंह के करीब, और वो असबाब जो मैदे में ज़ख्म पैदा करते हैं, बैक वक्त एक या एक से ज़्यादा अल्सर भी बना सकते हैं। लेकिन 90% मरीज़ों को सिर्फ एक ही अल्सर होता है, जबकि 10 से 15% मरीज़ों को मुख्तलिफ किस्म का अल्सर हो सकता है। अमूमन मरीज़ को इसका एहसास उस वक्त होता है जब कैं के साथ खून आना शुरू हो जाता है या अंदर से कोई मैदे की झिल्ली फट जाए। तो इसमें ज़्यादातर अक्सर जो लोग शराब नोशी करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं और ज़्यादातर एंटीबायोटिक, दाफे दर्द अद्वियात का इस्तेमाल, इनका अहम किरदार होता है। अल्सर की तमाम पेचीदगियाँ ख़तरनाक होती हैं। इनमें से कोई भी अलामात या पेचीदगी जानलेवा साबित हो सकती है और अल्सर का मरीज़ ज़िंदगी से मायूस, परेशान और बेचैन और असाबी तनाव का शिकार रहता है। मैदे का आसान इलाज, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसी अलामात के साथ इलाज पेश करता हूँ, ताम गुजारिश है कि अगर किसी को समझ में ना आए तो उस वक्त तक इस्तेमाल अद्वियात ना करे जब तक किसी अच्छे तबीब से मुशावरत ना कर ले। और इसमें एक नुस्खा, अगर सर में दर्द रहता है, पखाना वक्त मुकर्रर या मामूल में नहीं, नींद की ज़्यादती है, तो किसी अच्छे दवाखाने की बनी हुई
اطریف الزمانی لے لیں، ہمدرد کی لے لیں، کرشی کی لے لیں، اور اس کا 1 چمچ صبح شام تازے پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ اور سونے سے قبل انجیر، اس کا قرآن پاک میں بھی ذکر ہے، اور انجیر کے 3 سے 4 دانے نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں، یہ بھی بہت فائدہ دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسرا نسخہ، اگر سر میں درد، جسم میں تھکاوٹ، کمزوری، قبض اور پخانہ میں درد، جلن کے ساتھ، یعنی اگر بواسیر علامات ظاہر ہو رہی ہوں یا پخانے کے ساتھ خون کا اخراج ہو رہا ہو، تو اس کے لیے سب سے بہترین جوارِ جالینوس 1 چمچ اور صفوف ٹھنڈک کرشی کمپنی کا یہ استعمال کر لیں۔ اور یہ انتہائی مجرب چیز ہے، بہت فائدہ دیتا ہے بواسیر والے مریضوں کو، کیونکہ آنتڑیوں میں تیزابیت، گیسز کی وجہ سے یہ امراض ہوتے ہیں، تو اس کے لیے۔ اور ایک اور چیز، معدے کی تکلیف کی وجہ سے نظر اور دماغ کمزور گیا ہو، یا قبض کا احساس ہو، کھانا ہضم نہ ہو رہا ہو، سر میں زیادہ چکر، آدھے سر کا درد ہو، تو ایسی علامات میں شربت فولاد 2 چمچ اور اطریف الوسطی قدوس 1 چمچ رات کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر قبض زیادہ ہو تو 3 سے 4 دانے آپ مربع ہریڑ کے استعمال کر سکتے ہیں، یہ بھی انتہائی مجرب چیز ہے، مربع ہریڑ کے ساتھ نیم گرم دودھ کا استعمال کریں۔ اور اگر سینے میں جلن، تبخیر، قے، معدے میں درد کا احساس ہو، تو یہ علامات بنیادی طور پر السر کی طرف اشارہ کر رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے تشخیص اس کی ضروری ہے، اس لیے آپ اپنے طبیب سے ضرور ملیں اور کچھ مفید ترکیب و علاج اس کا مشورہ کریں، کیونکہ زیادہ تر معدے کے جب زخم ہو جاتے ہیں اندر، تو اس میں ہلدی بہترین چیز ہے، کیونکہ ہلدی جو اندرونی زخم ہیں ان کو منجمد کرنے میں، ان کو ختم کرنے میں ایک اہم کردار ہے۔ اور یہ آج سے نہیں، یہ کافی عرصے سے ہمارے استاد، ہمارے بزرگ ہلدی کو استعمال کرواتے تھے۔ اور آپ اس کو دودھ میں 1 چمچ ڈال لیں ہلدی کا، لیکن شرط یہ ہے کہ ہلدی ثابت لیں اور اس کو آپ خود باریک کریں، خود صفوف کریں، کیونکہ جتنی بھی بازار سے ہلدی ملتی ہے یہ خالص نہیں ہوتی۔ خالص ہلدی وہی ہوگی جو آپ خود اپنے ہاتھ سے اس کو صفوف کریں گے، وہ استعمال کر لیں، اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اور عام طور پر تبخیر، جیسے معدے میں جلن، گیس، اس کے لیے پھکی کا نسخہ، ہاضم کا نسخہ، وہ میں آپ دوستوں کی نظر کر دیتا ہوں، وہ بھی آپ بنا لیں، وہ بھی بہت اچھا ہے۔ یہ ہمارے استاد کی بک میں سے میں آپ کو ایک نسخہ بتا رہا ہوں، آپ اس کو استعمال کریں، یقین جانے بہت بہت ہی مجرب چیز ہے، ہم تو اکثر اس کو بناتے ہیں۔ اور یہ احتلام کے مریض بھی اس کو استعمال کریں، جن کو خواب کی صورت میں احتلام ہوتا ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ نیکسٹ ٹائم آپ کو یہ نسخہ بھی بتائیں گے، وہ بھی اس نسخے کو بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو نسخہ میں آپ لوگ دوستوں کو بتا دیتا ہوں، اور اس میں سب سے بہترین چیز جو ہے بادیان، یعنی سونف آپ نے لے لینی ہے، اور کالا نمک، سچر نمک جس کو کہتے ہیں وہ، جوکھار، برگ پودینہ، یعنی پودینے کے پتے لینے ہیں، اس میں ڈنڈلیاں نکال لینی ہیں، اجوائن دیسی، اناردانہ، اور کالی مرچ، فلفل سیاہ جس کو کہتے ہیں، اور فلفل دراز، یہ لمبی لمبی ہوتی ہیں، پنسار سے مل جاتی ہیں۔ نشادر آپ نے ٹھیکری والا لینا ہے، اور کوئی نشادر نہیں ڈالنا، کیونکہ ٹھیکری والا نشادر سب سے اچھا نشادر ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد میٹھا سوڈا لے لینا ہے، 7 لیموں جس کو ٹاٹری کہتے ہیں وہ لے لینی ہے۔ یہ تقریباً سب دوائیں آپ نے برابر وزن، اگر 1-1 تولہ لیں گے تو ثابت ادویات 1-1 تولہ لیں گے، اگر 2-2 تولے، 5-5 تولے، جتنا آپ بنانا چاہیں ثابت ادویات کو، اگر آپ اس کو 1-1 تولہ لیں گے تو اس میں 7 پودینہ آپ نے 4 ماشے ڈالنا ہے، باقی تمام ادویات 1-1 تولہ، 7 پودینہ 4 ماشے، لیکن 7 پودینہ اینڈ میں ڈالنا ہے، باقی ساری چیزوں کو صفوف کر کے پھر اس کو ڈال لینا ہے، تو یہ انتہائی اکثیر ہاضم تیار ہوگی۔
اور اس کو آپ لوگ استعمال کریں. ہر غذا کے بعد آدھی آدھی چمچ ارک سونف ساتھ ملا لیں تو سب سے بہتر. کسی اچھی کمپنی کا یا کسی کوئی طبیب خود بناتا ہو تو وہ سب سے بہتر ہے. اور الحمدللہ ہم تو ارکیات بھی اپنے خود بناتے ہیں, بہت اچھا رزلٹ ملتا ہے. تو آپ یہ چیزیں تمام اس کا سفوف کر کے اس کو استعمال کریں اور انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. دعا میں یاد رکھیے گا. حکیم جاوید آفیشیل دیکھتے رہیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اجازت دیجیے. جزاک اللہ.